بچوں کے بچے جو ہوتے ہیں لاڈلے لاڈلے ہوتے ہیں تو ہم اس گانے کو ایزی لیتے تھے. جب وہ کرنا پڑا تو قدم بڑے پھونک پھونک رکھنے پڑتے ہیں بہت دیر. کتنے کانٹے ہیں اس میں بھی, بہت بڑی گانا ہے لیکن کانٹوں سے بڑی پڑی ہے. مشکل ترین گانا ہمارے ہمارے حصے میں آیا. زیادہ کر کے تو let's